السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں حکیم آصف علی آصف اور آج میں بات کروں گا خشک کھانسی پر۔ اگر آپ کے احباب میں سے، آپ کے گھر میں سے یا عزیزوں میں سے کسی کو خشک کھانسی کا مسئلہ ہے تو خشک کھانسی کو بھگانے کے لیے میں آپ کو ایک بہترین سا کہوہ بتانے لگا ہوں۔ آپ کہوہ استعمال کیجئے گا، اس بیماری سے نجات پائیے گا اور ہاتھ اٹھائیے گا اور ہمارے لیے دعا کیجئے گا۔ اس میں آپ نے 3 چیزیں لینی ہیں، 3 چیزوں کا آپ نے کہوہ بنانا ہے۔ سب سے پہلے جو ملٹھی ہے اس کا سفوف لے لیں، ½ چمچ۔ اس کے بعد آپ نے سونف لینی ہے، وہ بھی ½ چمچ۔ اس کے بعد تھوڑا سا ادرک لے لینا ہے۔ 1.5 کپ پانی کا چولہے کے اوپر رکھیں، اس میں یہ چیزیں ڈالیں۔ جب 1 کپ رہ جائے نیچے اتاریں، ہلکا سا شہد ملائیں اور استعمال کریں۔ چند دن کے استعمال سے اللہ کے کرم اور فضل سے آپ کی جو کھانسی ہے وہ دور ہو جائے گی، خشک کھانسی بھاگ جائے گی، اس سے آپ کو نجات مل جائے گی۔ تو لازمی طور پر اس کو جو ہے وہ استعمال کیجئے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔